حيات ہے میں نے شور اٹھایا اور ابھی تک اٹھا رہا ہوں کہ اے بیرو مجھے سن رہا ہے یہاں یہ یہاں پہ لوگوں کا ازدحام مجھے دکھاؤ جو کہتا ہے کعبے کا کعبہ مدینہ نہیں ہے مدینہ میں میرا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم حیات ہے جو اس کو مردہ کہے تو وہ تو مشرک ہے اس کو حیات کا کہنے والا مشرک ہے میں نے بہت کام کیا میں خود نے برود اس نے صرف ایڈمنسٹریٹری بنانا ہے برود نے ایڈیشنل ڈویژن کے مشرف بھی اوٹ کیا برود نے ڈائریکٹر کے ڈائریکٹر جنرل انفارمیشن بھی اوٹ کیا میں آج جب میں ان عہدوں پہ نہیں ہوں لیکن آج میں سر فخر سے اونچا کر کے کہتا ہوں میں نے ان عہدوں پہ بھی جسٹس کی اور میں نے فقہ عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی جب میں نے پہلا عید میلاد جلوس نکالا جو 40 سال نہیں نکلتا تھا کشمیر میں میری ہوئی تھے پوزیشنل لوگ ہر سال بھائی کونے کونے میں جب میں دیکھ رہا ہوں آپ دیکھیں ادھر دیکھیں ان کو دکھائیں لائیو یہ لوگ 2 لاکھ لوگ میں نے نکالے ہارمن سے 2 لاکھ سنو پہلا عید میلاد میں نے کہا عید میلاد میں جب لوگ بنایا کوئی کہتا تھا ہے نا آپ کو کیا چاہیے عید میلاد کا شروع ضروری کیا میں کہا کیا بولتے ہو 570 میرے لیے فاٹک ہے 570 وہ عیسوی ہے جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی ان دنوں اسلامی کیلنڈر نہیں تھا حضرت عیسیٰ کے 570 کے بعد 570 سالوں کے بعد میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے اس دنیا کو ٹھیک کرنے کے لیے دنیا کو ٹھیک کرنے کے لیے ٹیرر کے خلاف لڑنے کے لیے پھر وہ ٹیرر کون تھا ابو جہل پیلس تھا وہ گنبد خضرا تھا میرا درگاہ 1960 تک ایک کیونکہ نشانی ہے سب ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کی تو اس کو گرا کے سفید کیوں بنایا اس کو واپس سبز بناؤ کیونکہ متقین على رفرف خضر وعبد الانسان متعاون عبدان جو تخت پہ بیٹھے ہوں گے وہاں پیراڈائز میں ہمارے جنت میں وہ ہوں گے سب یہ میرا قرآن ہے اس پہ عمل کرنا ہم فقہوں کا کام ہے اس فقہ حنفیہ سے ایمان آس ابو حنیفہ سے فقہ شافعی سے امام شافعی سن فقہ مالکی سن امام مالکی سن فقہ حملی سن امام مالکی سن فقہ جعفری سن امام صادق سن جعفر صادق عید کا میں جو نعمت عید کا میں جو اولادوں پہ خریدا وہ عید کا کسی کی یہ نہیں ہے جاگیر نہیں ہے میرے شاہ حمدان نے لال دے کر بادشاہ کو اس وقت کے بادشاہ کو شاہ کو شاہ شاہ بادشاہ تھا لاؤ دیا یہ دیکھو اور وہاں پہ جو اس نے وہاں پہ جو مسجد بنائی اس کا نام رکھا حضرت علی مسجد یہ پرانا سر کرتے ہیں آلی ہوتے ہیں یہ حضرت علی کے نام پر کہ وہ جو مجھے اچھا لگا یا اجتماع دیکھ کر اور کتنی غور سے سن رہے ہیں وہ باتیں جو بہت سارے مولانوں نے کہی نہیں بند کمروں میں اتحاد کہنا اور باہر جا کے گھرا چھرا بھونک لینا اتحاد نہیں ہے کھلے عام اتحاد کچھ اس میں کیا فرنٹ لائنرز پہ کچھ اس میں کیا نا سکاکے دیوان کچھ اس دبا بند کرو وہ کوڑے ووڑے جو آپ کوڑے اسلام کے نام پہ کہتے تھے اسلام کو سمجھو میرا اسلام کو جو میرا اسلام میرے بلبل شاہ نے اسی شہر خاص میں لایا یہاں یا شہر خاص چاہے حمدان رحمت اللہ علیہ نے شہر خاص میں لایا یا پیری کر شخص فقیران کی پینشن دیو استاد چھو
كاسيت